बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम में आपको कहते हैं खुश आमदीद। नाज़रीन, पाकिस्तान और अफगानिस्तान जोग्राफियाई सकाफती बंधन में बंधे दो जुड़वां ऐसे मुस्लिम ममालिक हैं जो कि जिनकी अगर हम सकाफत पर बात करें तो एक जैसे ही नज़र आते हैं, जो ब्रदर ममालिक भी हैं। दोनों ममालिक मुश्तरका लेकिन मुतनाज़ा तारीख़ रखते हैं, मुतनाज़ा सरहदों पर इख्तलाफात नज़र आते हैं और इसके साथ साथ जो मुनक़सिम क़बाइल है उसकी वजह से एक दूसरे के मामलात में मुदाखलत की वजह भी बनती है। अफगानिस्तान जो कि दहाइयों से गैर मुस्तहकम और इंतशार का शिकार नज़र आ रहा है। सोवियत यूनियन के बाद जब हमने देखा था कि वहाँ पे एक डिज़ास्टर फैला था तो पाकिस्तान ने हम जो अफगानिस्तान के हमारे भाई बहन थे उनको वेलकम किया और 40 साल तक उनकी बेहतरीन मेहमान नवाजी की। अफगानिस्तान की हर मुमकिन पाकिस्तान सपोर्ट करता रहा है, हर फोरम पर यह बावर कराता रहा है कि अफगानिस्तान के मसाइल का हल जंग नहीं बल्कि सियासी बातचीत से ही तय होगा। साथ साथ उन्होंने हमेशा अफगानिस्तान को सपोर्ट किया, जो कि हमें दोहा मुआहदे में भी नज़र आया। अमेरिका का इनखला हुआ और उसके बाद जो है अफगानिस्तान में हमें तालिबान हुकूमत नज़र आई। एक सोच तो ये थी कि अफगान तालिबान हुकूमत के बाद हमें कुछ वहाँ पे डेवलपमेंट होती हुई नज़र आएगी, मगर उस तरह की सूरत हाल बनती नज़र नहीं आई है और पाकिस्तान और अफगानिस्तान के जो ताल्लुकात रहे वो अप एंड डाउन भी हमें नज़र आए हैं। लेकिन इस वक्त कुछ माह से हमें जो है वो ताल्लुकात काफ़ी कशीदा नज़र आ रहे हैं। एक अहम डेवलपमेंट इस वक्त ये हुई है कि पाकिस्तान में अफगान वफ्द जो इसमें इंटेलिजेंस के नायब सदर और इस वक्त जो उनके दिफा के कुछ काम है वो भी शामिल हैं और इस वक्त जो बातचीत हुई है, मुलाकात हुई है पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा से और इन तमाम चीज़ों पर जो बातचीत का हमने महवर लिखा था वो यही था कि जिन उमूर पर बात हुई वो ये हुई कि जो इलाकाई तिजारत है, रवाबित है, उनमें जो मसाइल हैं उन इश्यूज़ को एड्रेस किया जाएगा। सरहदी तनाज़ात और दीगर अहम उमूर पर बातचीत होगी। कभी इम्कान है कि इस वक्त की मुलाकात अस्करी क़यादत से भी होगी, लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट जो आज हमारे प्रोग्राम में डिस्कशन होगी वो ये होगी कि इस दौरे की अहमियत क्या है और साथ साथ बातचीत ये भी करेंगे कि पाक अफगान तनाज़े की कशीदगी को किस तरह हल किया जा सकेगा। पैनल का तारुफ करा दूं, स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद है फवाद सिद्दीकी साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। बहुत शुक्रिया सर आपका। हमें डॉक्टर अमजद अली साहब ने ज्वाइन किया, आपकी एक्सपर्टीज़ है इंटरनेशनल अफेयर्स पर और ख़ास तौर पर पाक अफगानिस्तान ताल्लुकात के हवाले से। मेहमानों को भी कुछ देर में हम इन्वाइट करेंगे। फवाद साहब, जब भी हम बात करते हैं पाकिस्तान अफगानिस्तान की तो जैसे मैंने इंट्रो में कहा एक जुड़वा भाई हैं, हमारी सकाफत, तारीख, जोग्राफियाई लिहाज से हम बहुत मुसाबकत रखते हैं, मगर आप क्या समझते हैं क्या वजह रही कि तनाज़ात का शिकार रहे? जी बहुत बहुत शुक्रिया शाहिद साहब। देखिए, अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के जो ताल्लुकात हैं वो जेकिल एंड हाइड की तरह रहे हैं। अब देखिए, ये वाहिद पहला मुस्लिम मुल्क था जिसने यूएन में पाकिस्तान की जो मेंबरशिप है उसकी मुखालफत की थी और वो 48 ये गुड अबाउट 35 ईयर्स नाउ। और उसके बाद ये नशीब व फराज जो हैं वो ताल्लुकात में आता रहे। ख़ास तौर पर जब रशियन इन्वेजन हुआ अफगानिस्तान में तो उसको हमने एज आप कह लें फ्रंट लाइन स्टेट जो है उसको वहाँ रोकने की कोशिश की एक सुपर पावर की ईमा पर, और उसकी वजह जो थी उस वक्त जो था वो कॉन्सेप्ट ऑफ स्ट्रेटजिक डेप्थ था कि ये अफगानिस्तान शुड बी आर स्ट्रेटजिक डेप्थ। उसकी वजह से हमने वहाँ रशियन जो है जहाद का जो है वो आगाज़ किया थ्रू अफगान तालिबान। ये वही मुजाहिदीन हैं जिनकी मैं बात कर रहा था कि वहाँ जो उस वक्त के मुजाहिदीन से वो आज कल के तालिबान की जदे उनके जो है वो एंसेस्टर्स मौजूद हैं। सेकंड जनरेशन है, थर्ड जनरेशन है, उन्हीं मदरसों से उन्होंने तालीम हासिल की और वो तो मोस्ट प्रॉब्ली उस ज़माने में वी थॉट कि जी क्योंकि हमने इनको बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया है तो वो हमें वो जो डेप्थ है स्ट्रेटजिक वो प्रोवाइड करेंगे। रशियन जहाद के बाद इन्वेजन जब ख़त्म हुआ तो वहाँ बहुत ज़्यादा क्योंकि उनकी जो तारीख़ है वो कबायली कल्चर पे मुंसलिक है और वहाँ जैसे ही रशियन इनखला हुआ एक सिविल वॉर की कैफियत जो है वहाँ बर्पा हो गई और जो वॉरलॉर्ड्स थे उन्होंने मुख्तलिफ जो है उनके चाहे वो नेचुरल रिसोर्सेज हों चाहे वो उनकी सूबे हों उस पर वो कब्ज़ा कर लिया और उन्होंने एक अपना इंडिपेंडेंट जो है स्टेट्स के तौर पे वहाँ वो निज़ाम चलाने की कोशिश की।
وہ جو خلا تھا وہ خلا طالبان کی حکومت جو پہلے والی تھی انہوں نے وہ پر کرنے کی کوشش کی، اور اس وقت پاکستان نے بھی ون آف دا فیو کنٹریز جس نے اس حکومت کو ریکگنائز کیا، اور ہماری جو سوچ تھی وہ یہی تھی کہ کیونکہ اب ایک گورنمنٹ جو ہے وہ میجورٹی وہاں کی جو ایتھنک کمیونٹی ہے اس کی آئی ہے، تو شاید اب وہاں سٹیبلٹی جو ہے آئے گی، اور پاکستان سے اس کے جو تعلقات ہیں وہ بہت بہتر ہوں گے، اور ہماری جو کانسیپٹ تھا کہ کہیں ہم سینڈوچ نہ ہو جائیں بٹوین ٹو اینیمیز، وہ جو ہے ختم ہوگا۔ لیکن ہوا یہ کہ جی 9/11 ہو گیا، اور وہ ایک ایسا ٹرننگ پوائنٹ تھا جس میں پاکستان اور افغانستان کے تعلقات نے ڈاؤن فال جو ہے وہ بہت سٹیپ دیکھی، اور اس کی وجہ سے جب امریکن انویژن ہوا اور وہ آپ اگر بولیں ناردرن الائنس کی حکومت وہاں آئی، تو وہ جو حکومت تھی وہ اینٹی طالبان تھی، اور کیونکہ وہ اینٹی طالبان تھی تو وہ سوچا انہوں نے کہ جی یہ کیونکہ یہ سپورٹ پاکستان طالبان کو کرتا رہا ہے تو وہ حکومت بھی اینٹی پاکستان ہوئی۔ اس چیز کا فائدہ ہمارے جو دوسرے پڑوسی ہے انڈیا اس نے اٹھایا، اور اس کو اپنے جو وہاں انفلوئنس تھا وہ اس حد تک کر دیا کہ وہ جو ٹیررزم کی ہوا افغانستان سے چلی وہ آج تک جو ہے وہ تھمنے کا نام نہیں لے رہی۔ بالکل صحیح۔ امجد صاحب، جیسے کہ بڑی ڈیٹیل میں بات کی فواد صاحب نے، اس وقت پاکستان کا جو مین مسئلہ جو کہ کافی عرصے سے وہ ہر فورم پر اٹھاتا رہا ہے کہ افغانستان کی سرزمین سے پاکستان میں دہشت گردی ہو رہی ہے۔ حالیہ واقعہ ڈیرہ اسماعیل خان میں ہمارے 23 فوجی اہلکار شہید ہوئے، ہم نے فرنٹ لائن پہ اتحادی ہونے کی بڑا بھاری قیمت چکائی ہے، جانی اور مالی بھی۔ لگ یہ رہا تھا کہ افغانستان میں طالبان کی جب عبوری حکومت آئے گی تو ایک جامع حکومت تشکیل دی جائے گی، ایک سوچ بدلی جائے گی، عالمی برادری کے امنگوں کے مطابق ایک اصولوں کی پاسداری کی جائے گی، ترقی پسند سوچ کی امید رکھی جا رہی تھی۔ مگر کیا وجہ نظر آ رہی ہے 2021 کے بعد سے یہ اور بیک فٹ پہ چلے جا رہے ہیں؟ وجہ کیا نظر آ رہی ہے آپ کو؟ شاید اگر ہم دیکھیں کہ پاکستان کی جو ایکسپیکٹیشنز تھی کہ طالبان کی حکومت کے آنے کے بعد جو ہے معاملات بہتری کی طرف جائیں گے، لیکن مین جو مجھے نظر آتا ہے کہ پرابلم جس کو ہم ٹیکل نہیں کر پائے یا شاید ہم نے سمجھنے میں اس کے جو معاملات تھے اس کو اس طرح سے نہیں دیکھا۔ افغانستان کو ہم دیکھتے ہیں ود ریسپیکٹ ریلیجس افیئرس، ہم اس اسلامک آئیڈیالوجی، وہی برادرہڈ، اسلامی بھائی چارہ، ہم اس تناظر میں دیکھتے ہیں معاملات کو، جس کی وجہ سے ہم نے اتنے مہاجرین کو ویلکم کیا کہ ہمارے مسلم برادرہڈ کی جو ایک علامت ہم دنیا کے اندر پورٹری کرتے ہیں کہ وی آر دیئر آلویز ود دا مسلم امہ۔ لیکن معاملہ دوسرا بھی ہے، افغانستان از ناٹ اکنامکلی ساؤنڈ، ان کی جو اقتصادی حالات ہیں، اگر ہم پیچھے جائیں 9/11 کے بعد وہاں پہ جو ریسورسز تھے، جتنے امریکنز وہاں پہ آئے، انہوں نے وہاں پہ جو بھی چیزیں کی they were for their interest۔ انہوں نے افغانستان کے انفراسٹرکچر، افغانستان کی ایجوکیشن، افغانستان کی انڈسٹری، افغانستان کے مالی حالات کے اوپر اتنی توجہ نہیں دی۔ طالبان آنے سے پہلے جو وہاں سے حامد کرزئی کی حکومت کی اگر ہم بات کریں، اشرف غنی، وہ چیزیں جو ایکسپیکٹ کر رہے تھے وہ تو باہر چلی گئی، بیکاز وہ سلاٹ پورا کا پورا الٹر ہوتا ہے طالبان رجیم سے۔ طالبان رجیم کا جو مین چیلنج ہے اس وقت، دے آر فائٹنگ فار اکانومی۔ ان کا اس وقت جو مین چیلنج ہے وہ امریکہ کو انگیج کرنے کے لیے رضامند ہیں، چائنا کو انگیج۔ فواد صاحب نے بہت اچھی بات کی کہ انڈیا نے فائدہ کیوں اٹھایا؟ بیکاز افغانستان سے بھارت کارڈ پلے کروایا، کارڈ انہوں نے پلے کیا۔ مین وجہ اس کی یہ تھی کہ دیور یا انڈینس ریئلائز کہ بھائی ان کی اکنامک کنڈیشنز اچھی نہیں ہیں، وہاں پہ انہوں نے اپنے ملٹی نیشنلز، اپنے جو اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کے توسل سے وہاں پہ مور دین آئی گیس کہ 20 کاؤنسلیٹ جرنلز اگر افغانستان میں کوئی کنٹری اسٹیبلش کرتا ہے، دیٹ از سرپرائزنگ کہ افغانستان کے اندر مور دین 20 کاؤنسلیٹ جرنل اسٹیبلش کرنے کی کیا وجہ تھی؟ they were trying to have some commercial and you can say کہ economic interaction with افغانستان۔ اور آج بھی جو دہشت گردی کی لہر ہم فیس کر رہے ہیں افغانستان، اور وہ سارے کانسلیٹ پاکستانی بارڈر کے ساتھ تھے تقریباً۔ You are right. So again they were trying to gain economic benefits، اور اس میں جو معاملہ ہوا ہے mainly the problem with Afghanistan is کہ وہاں پہ جو ایک اسٹیک ہولڈر
ट्राइबल हों, रिलीजियस स्टेक होल्डर्स हों, पॉलिटिकल एलीट हों, उनको फायदा पहुंचा। लेकिन वहां की आवाम की अगर हम बात करें तो अफगानिस्तान इज यू कैन से पॉवर्टी बल्कि रिडन। अफगानिस्तान के पढ़े लिखे अवाम जो है जी। वो पहले की हुकूमत को फिर भी थोड़ा फेवर करते हैं, पसंद करते हैं। और दूसरी बात है कि हमारे जो पाकिस्तान में जो गैर कानूनी तौर पे जो मुकीम बाशिंदे थे, Right. जब हमने उनको भेजना चाहा तो वो जाना ही नहीं चाहते थे अफगानिस्तान, वो पाकिस्तान को ज्यादा प्रेफर कर रहे थे रहने के लिए, क्योंकि पाकिस्तानी हुकूमत ने उनको वो सब कुछ प्रोवाइड किया जो एक अपने शहरी को किया जाता है। अगर कराची की बात करें, खाली कराची के अंदर मेरे ख्याल में जो अफ़गान मुहाजिरीन यहाँ पे आबाद हैं, उनकी अगर वापसी की आप बात करते हैं तो वो चाहते हैं कि नहीं, हमें यहाँ पे रजिस्ट्रेशन हो या कोई भी प्रोसेस जिसके तवस्सुल से यहाँ पे रहने की इजाज़त मिल जाए तो वो उनके लिए कंपैरेटिवली बेहतर है। वाई? बिकॉज दे रियलाइज कि यहाँ पे उनको बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ हैं, हेल्थ की अपॉर्चुनिटीज़, एजुकेशनल अपॉर्चुनिटीज़। अगर वो अपने होमलैंड वापस जाते हैं, वहां पे ना उनको वो गवर्नमेंट वेलकम करती है, सेकेंडली ना उनके पास वहां पे इतने रिसोर्सेज हैं कि वो इनको अकोमोडेट कर सकें। तो मैं यही बात कहना चाह रहा था कि अफगानिस्तान का मेन चैलेंज, जिसकी वजह से दहशतगर्दी की लहर हम कंट्रोल नहीं कर पाए, ना अफगानिस्तान की तालिबान गवर्नमेंट कर पाई, दैट इज ड्यू टू पॉवर्टी, इकोनॉमिक क्राइसिस। वहां पे इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट नहीं है, एजुकेशनल लिटरेसी रेट की अगर हम बात करें तो वो बहुत नीचे है। तो ये अगर मिलिट्री की बात करें, मिलिट्री ने अपना काम कर दिया अगेंस्ट सोवियत यूनियन, मिलिट्री परफॉर्म्ड, पाकिस्तान ने मदद की, पाकिस्तान की जरूरत भी थी, वो मुस्लिम ब्रदरहुड वाली बात, पड़ोसी वाली बात, उसमें हम चले गए। अमेरिकन 9/11 के बाद आते हैं, अमेरिकन को काउंटर करने के लिए जो हमने स्ट्रेटेजी, जो वर्ल्ड वाइड एक चल रहा था, तालिबानाइजेशन तो बाद में आती है, उस वक्त तो वो एंटी तालिबानाइजेशन की एक ड्राइव, अब तो गवर्नमेंट ही उनके पास है, तो उसको काउंटर, जो एक्सट्रीमिज्म टेररिज्म था उसको काउंटर करने में हमने रोल प्ले किया। लेकिन द मिलिट्री डिड इट, लेकिन जो सेकंड पार्ट है उसका, उसकी अगर हम बात करें, उनकी गवर्नमेंट का फेलियर, उनकी डेवलपमेंट जो है उसकी अगर हम बात करें तो आज भी अफगानिस्तान के पास नहीं है। ठीक है, हमें इस वक्त ज्वाइन कर चुके हैं फॉर्मर एम्बेसडर जी.आर. बलोच साहब। बहुत शुक्रिया बलोच साहब। गुफ्तगू तो आप सुन रहे हैं, यकीनन इस वक्त हम बड़ी एक अहम डेवलपमेंट ये हुई है कि अफगानी वफ्द जो है काफी दिन के बाद यहाँ पर आया है और उसकी जो मतलब उसको हेड कर रहे हैं, वो उनका भी बड़ा अहम किरदार है। सर, सवाल यहाँ ये है कि पाकिस्तान ने हमेशा अफगानिस्तान को जो बैरूनी कब्जों से मतलब आज़ाद कराया, उसकी भारी कीमत भी चुकाई। इस वक्त पाकिस्तान का एक बहुत सही मुतालबा है, वो ये कि अफगानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान में दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल हो रही है। बारहा अफगान हुकूमत को, तालिबान की बुरी हुकूमत है, उसको कहा गया कि आप टीटीपी के खिलाफ कार्रवाई करें, लेकिन वो लग नहीं रहा था कि टीटीपी के खिलाफ कार्रवाई करना चाहते हैं। वो चाह रहे थे टीटीपी को मुज़ाकरात के तौर पे हैंडल किया जाए। आप इस दौरे की अहमियत को किस तरह देख रहे हैं? देखिए, अफगानिस्तान हमारे लिए एक इंतहाई अहम मुल्क भी है, पड़ोसी भी है, ब्रदर मुल्क भी है, मुसलमान के हैसियत से, साउथ वेस्ट एशिया में होने के नाते से, साउथ एशिया में होने के नाते से। इसके अलावा हमारे क्योंकि बहुत सारे ट्राइब्स जो हैं जो पाकिस्तान में रहते हैं, उनके आधे ट्राइब अफगानिस्तान में रहते हैं। और फिर जो हमने गुज़श्ता 50 साल से कुर्बानियां दी हैं पाकिस्तान ने, अगर उसको बिल्कुल मुख्तसरन कहा जाए कि अफगानिस्तान के लिए ही दी है। ठीक है, हमारे भी कोई उसमें स्ट्रेटेजिक होंगे इंटरेस्ट, नॉट दैट, ना वो अल्ट्रुइस्टिक था, कोई शक नहीं, लेकिन उसके बावजूद भी मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की कुर्बानियां, पाकिस्तान के लोगों की कुर्बानियां, जिसमें 80,000 जिनकी जाने सिविलियंस की, उसके अलावा बेतहाशा हमारे जो अफवाज पाकिस्तान के लोग अपनी जान वहां पे नजराना पेश कर चुके हैं। तो हमारा तो एक लिहाज से अफगानिस्तान की बेहतरी में, अफगानिस्तान के मुस्तकबिल में इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट है, हमारा तो अपना लहू है उसमें, क्या मजीद हमसे मांगेंगे, क्या हम मजीद उससे कहेंगे। इनको तो यही सोच रखनी चाहिए कि जहां उनका लहू बहा, साथ ही लहू पाकिस्तानी भाइयों, बहनों, बच्चों, बूढ़ों का बहा। अब ये मैं समझता हूँ पाकिस्तान की टोटली रेड लाइन है कि अब अफगानिस्तान की जो रियासत है उसको एक इफेक्टिव तरीके से ऐसे अनासर की को खत्म करना पड़ेगा, करना पड़ेगा, उनका सही तरह से खत्म करना पड़ेगा, उनको रोकना पड़ेगा, उनको प्रोसिक्यूट करना पड़ेगा कानून के मुताबिक, हमारे कानून के मुताबिक और अपने कानून के मुताबिक। और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान इस मामले में बिल्कुल जानिब
اس میں بالکل درست کہہ رہے ہیں کہ ان لوگوں کو ہمارے حوالے کریں تاکہ ہم ان کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی کر سکیں. اچھا بلوچ صاحب، اب ابھی چونکہ ڈیلیگیشن موجود ہے، بات چیت بھی ہوئی آج وزیر خارجہ سے ان کی، اب پاکستان چاہتا ہے کہ الیکشن کے پرامن انعقاد کی ضمانت اور ٹی ٹی پی کو قابو کرنے کی بات پاکستان کی پہلی پرائرٹی بیسس پر انہوں نے بات چیت کی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں اس قیادت کو جو ہیڈ کر رہے ہیں ملا اخوند صاحب ہے، جو کہ طالبان کے بڑے قریبی بھی سمجھے جاتے ہیں، اور پھر جب وہ دوحہ مذاکرات تھا وہ ڈیلیگیشن جو تھا طالبان کا اس میں وہ شامل میں بھی تھے، تو یہ کتنا اچھا ہوگا کہ وہ خود یہاں پر موجود اور اس طرح پاکستان کے ساتھ بات چیت ہو رہی ہے؟ جی یقیناً، آئی تھنک یہ بڑے ایک سلجھے ہوئے اور بہت ہی ایک کہنا مشق ڈپلومیٹ ہیں افغانستان کے لیڈر بھی ہیں، اور جس طرح سے انہوں نے دوحہ نیگوشیشنز کو ہیڈ کیا تھا، واقعی بہت ایک ڈپلومیٹک اس کو کہا جائے بہت بڑی کامیابی تھی، اور بڑا اس کے اندر آپ کو مہارت چاہیے، ذہانت چاہیے، اور بہت کنوکشن بھی چاہیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کا ہونا سمبولک بھی ہے کہ وہ کس طرح سے افغانستان جو ہے اس برف کو پگھلانا چاہتا ہے اپنے درمیان اور پاکستان کے درمیان. ٹی ٹی پی کے ساتھ تو مذاکرات کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، یہ تمام طبقے ہمارے کہہ چکے ہیں. ہم ایز اے ایمبیسڈر جو ہیں وہ سمجھتے ہیں، جو ناقدین ہیں، جو ہماری فارن پالیسی کے یا ہم جو اینالسٹ ہیں جو دیکھتے ہیں دور سے، ہمارا خیال یہ ہے کہ ایسے لوگوں کے ساتھ مذاکرات آپ نہیں کر سکتے جن کے ہاتھ ہمارے پیارے بچوں کے لہو سے رنگے ہوئے ہیں. بڑی واضح بات ہے، یہ بات صرف میں اپنے طور پہ زبانیں نہیں کہہ رہا، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ میں تمام ان لوگوں کی ترجمانی کر رہا ہوں جن کے بچے اس میں قربان ہوئے، پشاور پبلک آرمی پبلک اسکول ہو یا ہمارے آرمی کے لوگوں کے جو ریسنٹلی بہت فاصلہ ہوا وہ ہو. تو یہ چیز ختم ہونی چاہیے، اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے فارن منسٹری میں جو ہمارے ریسپانسبل لوگ ہیں وہ آج 100% شور ہوں کہ بڑے دو ٹوک انداز میں اس چیز کو سامنے ان کے پیش کریں گے، اور ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں، قوم ان کے ساتھ کھڑی ہے. ان کو ڈٹ جانا چاہیے، افغانستان کو منانا چاہیے، ان کو کہنا چاہیے پیار سے، محبت سے، خلوص سے کہ اب یہ نہیں چلے گا. ٹھیک ہے، بہت شکریہ بلوچ صاحب، آپ نے وقت دیا. فواز صاحب، گفتگو آپ نے سنی. اب پاکستان چونکہ ڈائلاگ تو شروع ہو چکے ہیں اور مزید ملاقاتیں بھی ہوں گی، کیا پاکستان تو افغانستان میں استحکام نہیں لا سکتا، لیکن اس کے لیے کام یہ کر سکتا ہے کہ دیگر ہمسائے ممالک کے ساتھ ڈپلومیسی چینل چلا کے یا کیمپین چلا کے، کیونکہ وہ آلریڈی کر بھی رہا ہے. لیکن آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ چیز جو ہے یہ کارآمد ثابت ہوگی؟ کیونکہ پاکستان تو سیاسی مسئلے کا حل چاہتا ہے، لیکن ٹی ٹی پی جو دہشت گرد تنظیم ہے، مطلب آپ دیکھیں نا تواتر کے ساتھ کتنے اٹیکس ہوئے ہیں، 2023 میں سب سے زیادہ اٹیکس ہوئے ہیں، اور پاکستان 2021 میں طالبان سے بات بھی کر چکا ہے، مگر حکومت میں آنے کے بعد بھی ہم نے نتیجہ دیکھا. اب یہ لوگ چاہتے ہیں افغان حکومت کے مذاکرات سے بات نکالی جائے، جبکہ پاکستان چاہتا ہے کہ سخت کارروائی بھی کی جائے. کہاں سیٹلمنٹ ہوگی یہ؟ جی بہت شکریہ شاہد صاحب. دیکھیے اس پرابلم کا میرے سامنے دیر 2 نیریٹیوز، ایک پاپولر نیریٹیو ہے اور ایک لاجیکل نیریٹیو. پاپولر نیریٹیو یہ ہے کہ جی طالبان جو حکومت اس وقت موجود ہے ان کے ٹی ٹی پی کے لیے کہیں نہ کہیں سافٹ کارنر موجود ہے، اور وہ کترا رہے ہیں ٹی ٹی پی کے خلاف کارروائی کرنے سے. اس کی ایک بڑی وجہ داعش بھی ہے. جی داعش ہے، اس کے بعد آپ وہ کا طالبان کو اگر اگینسٹ کریں گے تو وہ داعش کے ساتھ مل جائیں گے جو ان کے لیے پرابلم کریٹ کریں. جو خراسان چیپٹر ہے وہ بھی آئی ایس کا وہ بھی موجود ہے. ایک تو وہ ہے، اور دوسری چیز ہے کہ جی کیونکہ وہ پرانا ایک پرابلم ہے ہمارے بارڈر اور ڈورن لائن کا، اس کو بھی نہیں مانتے. اور تیسری پرابلم یہ ہے کہ ہم نے ان کا جو ان آفیشیل ٹریڈ روٹ ہے، کیونکہ وہ تو لینڈ لاک کنٹریز ہیں، اس کا ہم نے سٹاپ کر دی ہے، جس کی وجہ سے شاید یہ ریٹیلیشن ہو رہی ہے. دس از واٹ اے پاپولر نیریٹیو از. لاجیکل نیریٹیو کیا ہے جس کی تائید شاید ابن صاحب نے بھی کی تھی، وہ یہ ہے کہ اس وقت طالبان حکومت اتنی فریجائل ہے کہ شاید وہ پورے ملک میں گورنر صحیح طرح کر نہیں پا رہی. اسی وجہ سے آپ دیکھیے، میں اس کو چائنیز ماڈل لیتا ہوں جس کی بات امجد صاحب نے بھی کی تھی، وہ یہ ہے کہ چائنا نے اپنا پہلا امبیسڈر بھیجا، شارٹ آف ریکگنائز طالبان حکومت بھیجا. مور دین $800 ملین جو ہے اس وقت وہ ایڈ وہ دے چکے ہیں. ٹیکس بھی نہیں لیتے، وہ ٹیکس بھی نہیں لیتے. ان کی ایک پوائنٹ ہے جو طالبان حکومت سے انہوں نے مانگا ہے کہ جی پلیز آپ
TIP को बिल्कुल कंट्रोल बैठ करें। वो उसको कलअदम तंजीम कंसिडर करते हैं। जी, अब वो TIP पुराना कौन है? ईस्ट तुर्किस्तान इंडिपेंडेंट मूवमेंट, जी। सियांग में जो प्रॉब्लम हो रही है आज उसको आप तुर्किस्तान इस्लामिक पार्टी कह सकते हैं। वो ही अगर आप इसी मॉडल को हमारी TTP के साथ लगाएं तो उनको भी एक थोड़ी सी एम्बिग्यूटी है कि आप ये जो आज बात कर रहे हैं TTP के साथ रूथलेसली डील करने का, क्या ये पॉलिसी कांस्टेंट रहेगी या पिछली हुकूमत की तरह आप भी बात करेंगे कि जी उनको जो है जो है उनको यहाँ नौ आबादी की जाए? एक तो प्रॉब्लम ये है। दूसरी प्रॉब्लम क्या है कि इसी तरह आप देखिए इंडिया इस वक्त वही गैप जो इकोनॉमी उनको प्रॉब्लम कर रही है, फ्रेजाइल है, उसको वो इस वक्त दोबारा पुर कर रहा है थ्रू एड। हमने तो वीट कुछ भेजी और कुछ हमने मना कर दी। अब वो एड, वो उसका जो इन्फ्लक्स है वो चाहबार के थ्रू अफगानिस्तान में आ रहा है और उनका पॉइंट वही है। उनके पास तो यही है कि जी आप पाकिस्तान को, हुकूमत को डिस्टेबलाइज करें। तो ये दोनों मॉडल इस वक्त मौजूद हैं। अफगान मीडिया को फंडिंग की गई ताकि पाकिस्तान मुखालिफ प्रोपेगेंडा किया जाए। तो मैं समझता हूं कि पाकिस्तान को सबसे पहले रूट कॉज देखनी चाहिए और रूट कॉज जो मुझे समझ में आती है वो है इकोनॉमिक डिसेबिलिटी इन अफगानिस्तान। उसको सस्टेन करें, जिस तरह मैंने आपसे हालांकि अफगान ट्रेड से देखें हमें कितने बिलियन का नुकसान हो रहा था और उसका ये है कि जी आप उनकी गवर्नेंस में रिफॉर्म डालें, ट्रेनिंग ऑफ पुलिस, ट्रेनिंग ऑफ आर्मी, आप उनकी जो ब्यूरोक्रेसी है उसको ट्रेनिंग करें। ये ऑफर इंडिया ने की और तालिबान ने उसको एक्सेप्ट किया। आप देखें कितने दूर रस्सी लोग बात करते हैं। ठीक बात है। इसी तरह चाइना ने वहां इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने की जो है वो MOU साइन किए हैं और उसके तमाम जो उसकी जो माली मावनत है वो चाइना खुद कर रहा है। तो हमें भी शायद इस डगर पे चलना पड़ेगा। एक तो ये बावर कराना पड़ेगा कि अब TTP से मुज़ाकरात हमारे नहीं हो सकते, बिल्कुल नहीं हो सकते, किसी सूरत नहीं हो सकते और ये जो पॉलिसी है ये कांस्टेंट रहेगी और आपको वहां इसके खिलाफ जो है वो एक्शन लेना पड़ेगा। अगर आप एक्शन नहीं लेंगे तो हमारा जो थोड़ा बहुत बॉर्डर आपको इकोनॉमिक स्टेबिलिटी देने के लिए काम कर रहा है शायद वो भी नहीं रहेगा। और इस वक्त हमने तो सिर्फ एलियंस को जो है वो वापस करने की ठानी है और वो हम 1.7 तकरीबन तो जा चुके हैं। लेकिन क्या वजह रहेगी हमारे पास कि हम जो ऑफिशियली तौर पे जो यहाँ महाजरीन मौजूद है हम 40 लाख से ज्यादा उनको भी वापस ना करें, क्योंकि आपके मुताबिक तो स्टेबिलिटी आपके मुल्क में आ गई है। तो स्टेबिलिटी आने का मतलब है कि जो महाजरीन जो इस वक्त हमारे रिसोर्सेज पे एक बहुत बड़ा बोझ है आप उनको वापस लें। तो ये तो हम कर सकते हैं, लेकिन देखिए एक दफा हमें मिल बैठ के, पाकिस्तान ये भी नहीं कह रहा, पाकिस्तान कह रहे हैं जो गैर कानूनी तौर पर यहाँ मुक्के में वो तो चले गए। जी। लेकिन सेकंड फेज में जो मैं आपसे बात करना चाह रहा था कि अगर हालात यही रहे तो हम मजबूर होंगे। देखिए जितना इस साल, पिछले साल जो तमाम तकरीबकारी की वारदातें हुई 60% अफगान नेशनल्स। ठीक। तो उस अब आप ये देखिए वो अफगान नेशनल्स हैं कौन? बिल्कुल सही जी, वो सारे एलियंस। ठीक है, बायलैटरल इश्यूज पे तो नाजरीन बात हुई है, लेकिन साथ साथ हम इस एंगल पे भी बात करेंगे कि अफगानिस्तान का वक्त जो यहाँ मौजूद है तो चीन का इसमें क्या रोल है, क्योंकि चीन जो है वो हमेशा से चाहता है कि पाकिस्तान अफगानिस्तान के ताल्लुकात मुस्तहकम हो और पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क था जिसने चीन और अफगानिस्तान के ताल्लुकात इस्तवार कराए थे और अब चीन जो है ये किरदार अदा करने जा रहा है। इस पर बात करेंगे इस ब्रेक के बाद। कैश की जरूरत हो तो पूरा करता है मेरा पेपाक कार्ड। जानी और माली तहफ्फुज़ देता है मेरा पेपाक कार्ड। अपने बैंक से पेपाक डेबिट कार्ड नाम लेकर तलब करें। चूज होप, चूज पेपाक।
वेलकम बैक नाज़रीन। और जैसे कि हम बात करें पाक अफगान ताल्लुकात, उस पर असरात, इस वक्त अफगानिस्तान का डेलीगेशन पाकिस्तान में मौजूद है और पाकिस्तान ने हर फोरम पे ये बात की है कि पाकिस्तान में जो बढ़ती हुई कुछ माह से दहशतगर्दी है उसके पीछे अफगानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल हो रही है। जो दहशतगर्दों के हाथों असलहा लगा वो नेटो का छोड़ा हुआ असलहा था जो जाते हुए अफगान हुकूमत, अफगान सिक्योरिटी को दिया गया था और वो TTP के हाथ लग गया। इस पर बात की है हमने, अमजद साहब, बहुत दफ़ा पाकिस्तान ने हर फोरम पे बात की है, लेकिन अफगानिस्तान उस मूड में हमें नजर नहीं आ रहा था। उसके स्टेटमेंट भी हमारे पास बहुत सारे मौजूद हैं और वो हमेशा ये कहता था कि पाकिस्तान पे, अपने मुल्क में दहशतगर्दी को जो वो अफगानिस्तान पे ना डाले। इस वक्त क्या लग रहा है आपको कि चीन का दबाव है? क्योंकि कुछ अर्से पहले जो है अभी चीन ने विजिट किया अफगानिस्तान में, सफ़ीर तैनात हुए, उन्होंने भी टेम्पररी सफ़ीर वहाँ पे भेजा, तो यानी एक इन्फ्लुएंस हमें नजर आ रहा है चीन का। और चीन चाहता है कि ये मुफाहमत की कोई राह निकले, वो उनके अपने भी बेल्ट एंड रोड सर्विस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। एक्चुअली अगर हम चाइना की बात करें तो जिस तरह से एक रीजनल पावर्स हैं, पाकिस्तान, इंडिया, साउथ एशिया की अगर हम बात करें 8 ममालिक, ये एक दूसरे को इंगेज करते हैं। सेम इज द केस कि हमारे रीजन के अंदर एक इन्फिल्ट्रेशन जो हमें नजर आती है कि रशियंस, वंस दे वर सोवियत, दे केम इनटू अफगानिस्तान और उसके बाद वो चले गए हार के, तो उसके बाद अमेरिकन्स आ गए 9/11 के बाद, तो अब चाइनीज आ रहे हैं। सुपर पावर्स की अगर हम अफगानिस्तान की बात करें, जो उसकी एक इम्पोर्टेंस है दुनिया के अंदर, उसकी इकोनॉमी, उसकी पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी, दूसरी चीजें, वो सब एक जगह पे, उसकी एक स्ट्रैटेजिक डेप्थ है अफगानिस्तान की, उसकी एक इम्पोर्टेंस है। चाइनीज दे आर रियलाइजिंग कि विद रेस्पेक्ट टू ट्रेड एंड कॉमर्स अफगानिस्तान एक मेन रूट बन सकता है, वाया पाकिस्तान उसको कनेक्ट किया जा सकता है। फवाद साहब ने अच्छी बात की, चाबार के थ्रू वो ईरान को एंगेज कर रहे हैं जिस तरह से, वो उस तरह से वो इंडियंस चाह रहे हैं कि उसको अफगानिस्तान को ऑन बोर्ड लें। चाइना का ये कि चाइनीज आर नॉट जस्ट देयर फॉर देयर इन्वेस्टमेंट, रादर दे आर देयर टू चेक कि यहाँ पे इन्फिल्ट्रेट जो कर रही है सुपर पावर्स या अमेरिकन, रशियंस, यूके, यूरोपियन पावर्स हैं, उसके अलावा अरब दुनिया से ममालिक हैं जो अफगानिस्तान में बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस रखते हैं। अब वो चाइना उसको देख रहा है, बिकॉज चाइनीज आर कंसर्न कि अफगानिस्तान उनके नेबरहुड में आता है। दे नो कि अफगानिस्तान के अंदर अगर हालात खराब होते हैं, खाली पाकिस्तान के ऊपर नहीं, पूरे खित्ते के अंदर हालात खराब होंगे। तो यहाँ पे मेरा एक ये जो एनालिसिस है कि अफगानिस्तान के मामलात में हमें भी देखना होगा, जिस तरह से ये दहशतगर्दी हमारे ऊपर असरअंदाज हो रही है, दुनिया उसको चेक करिए, उसका फायदा जा किसको रहा है। अफगानिस्तान के अंदर पॉकेट्स बने हुए, लाइक वहां पे एक तो फ्यूडल लॉर्ड्स हैं जिन्होंने किया, उसके अलावा रिलीजियस एलीट या रिलीजियस कल्ट जो उनके अंदर एक्सट्रीम लाइंस के ऊपर जो तालिबान दूसरे नैरेटिव्स वहां पे गवर्न कर रहे हैं, उनका एक इन्फ्लुएंस आता है। उसके अलावा वहां पे जो स्टेक होल्डर somehow we can say you can say कि जो ट्रेड के अंदर इन्फ्लुएंस रखते हैं, द बिग टाइकून्स इन ट्रेड, तो उसको चाइना देख रहा है। चाइना की ये कोशिश है कि अफगानिस्तान के माली हालात भी बेहतर हो और वो इन्फिल्ट्रेशन जो चाइना देख रहा है कि रीजन के लिए और चाइना के अपने इंटरेस्ट के लिए नुकसानदेह हो सकती है इन फ्यूचर। और जो चाइना का एक तहफ़्फ़ुज़ात है, जैसे कि बताया ईस्ट क्षेत्र तुर्कमेनिस्तान तंजीम के हवाले से, उस पर क्या अफगानिस्तान कोई स्टेप लेगा? अफगानिस्तान को करना चाहिए। इस वक्त तक वो रिलक्टेंट हैं। वाई? बिकॉज ये तो क्लियर है कि अफगानिस्तान स्टिल इन अमेरिकन कैंप, वो आज भी अमेरिकन कैंप के। चाइना एक नया प्लेयर है जो अफगानिस्तान के अंदर। ठीक है, इस वक्त हमें जनरल रिटायर्ड मोइनुद्दीन हैदर साहब, साबिक गवर्नर भी रह चुके हैं, ज्वाइन कर चुके हैं। बहुत शुक्रिया सर आपके कीमती वक्त का। सर, हम बात करें पाक अफगान ताल्लुकात, जो कशीदा सूरत हाल रही है, लेकिन कुछ माह से हम बहुत ज़्यादा इसमें बहुत ज़्यादा शिद्दत देख रहे थे। इस वक्त आप कैसे देख रहे हैं? डेलीगेशन यहाँ पर मौजूद है, ये दौरा कितनी अहमियत का हामिल है? जी हाँ, मतलब उन्होंने हमारे फॉरेन मिनिस्टर पे कॉल किया है, गवर्नर कंधार हैं जी, तो ये समझ नहीं आती कि उनके कोई सेंट्रल कोई मिनिस्टर होते तो वो बेहतर होता कि उनका फॉरेन मिनिस्टर आता है या कोई आता है, एक सूबे के गवर्नर आए। खैर ऑल द सेम, हो सकता है कि वो उनके कॉन्फिडेंस के आदमी हो। और मेरे ख्याल से इनकी जो रिक्वेस्ट होगी वो यही होगी कि पाकिस्तान उनको पहले की तरह रिकॉग्नाइज करे। पाकिस्तान ने पहले भी रिकॉग्नाइज किया था और यूएई को और सऊदी अरेबिया को भी मोटिवेट किया था लास्ट टाइम। हाँ। इन 3 मुल्कों ने किया था, इस दफा चाइना ने लीड ली है। तो एक तो ये उनका हो सकता है। दूसरा, पिछले दिनों पाकिस्तान की तरफ से चंद सख्त स्टेटमेंट दिए गए थे जी कि अफगानिस्तान की जमीन से दहशतगर्दी को रोका जाए।
تو کہتے تو یہ ہے کہ ہم کریں گے، لیکن مطلب کہ یہ جو ٹی ٹی پی کے لوگ ہیں یہ وہاں ان کے ساتھ جنگ میں شریک رہے ہیں، امریکنوں کے خلاف ان کا ساتھ دیا ہے، بالکل، تو اتنی آسانی سے وہ ان کے اوپر کوئی اٹیک نہیں کر سکتے، یا ان کو یہ نہیں آنکھیں بدل کے کہہ سکتے کہ آپ جائیں یہاں سے، تو وہ وہی تھوڑا کچھ حد تک جو ہے ریلکٹنٹ ہے، مجبور ہیں. تو یہ صورت ہے، لیکن پاکستان کا انٹرسٹ جو ہے وہ یہی ہے کہ افغانستان میں امن آئے، بالکل، اور افغانستان کی سرزمین جو ہے وہاں پر اگر امن ہوگا تو جو ہم نے ایک پلان بنایا ہوا ہے، سوچا ہوا ہے کہ ہم کو چیپ آئل اور انرجی جو ہے وہ رشیا اور سینٹرل ایشیا کے وہاں سے آئے گی، تو اس میں جو کوریڈور ہے اس میں افغانستان امپورٹنٹ جو ہے سیگمنٹ ہے اس کا، اور وہاں منرل بھی کہتے ہیں جس میں چائنیز کافی دلچسپی رکھتے ہیں. تو پاکستان کے تو حق میں یہ ہے کہ چائنا میں یہاں افغانستان میں امن ہو، اور میرے خیال میں ہمیں بہت پھوک کے قدم رکھنا چاہیے، کانفیڈنس بلڈنگ میجر بھی کرنے چاہیے، لیکن اگر وہ بالکل جو ہے دہشت گردی اس طرح بھی سر آپ نے کہا پھوک کر قدم رکھے، تو کیا داخلی پالیسی ہونی چاہیے؟ پاکستان کو مزید کیا اقدامات کرنے چاہیے، یا کس طرح ان کو ٹیبل ٹاک پہ کنونس کرے؟ وہ دیکھیے ٹیبل ٹاک اپنی جگہ ہے، اول تو پاکستان کو جو پاکستان کے اندر لوگ دہشت گردی کر رہے ہیں، جس طرح ساؤتھ وزیرستان میں بڑا اگلی کیس ہوا ہے پچھلے دنوں، جی اور باقی جگہوں پر، تو اچھی انٹیلیجنس کے ذریعے سے ان کو پتہ چلا کر بہت سختی کے ساتھ ان سے نمٹنا چاہیے جو لوگ پاکستان میں گڑبڑ کر رہے ہیں. تو جب ان سے آپ نپٹیں گے، ان کو ماریں گے، ختم کریں گے، تو پہلے کی طرف پھر امن قائم ہوگا. وہ ٹھیک ہے، اگر وہ مطلب کوئی وہاں سے باقی اپنا بارڈر جو ہے اپنا پہلے ہی فینس لگائی ہے تو ذرا کنٹرول کریں اس کو، مطلب کہ جو ہے اپنے بارڈر پہ کنٹرول کو اور بہتر بنائیں. اچھا سر، آپ نے بڑی امپورٹنٹ بات کی سختی کے ساتھ، کیونکہ اس وقت جو ہے وہ ہم نے دیکھا تھا افغان حکومت پاکستان کو کنونس کر رہی ہے کہ آپ ٹی ٹی پی کے ساتھ کارروائی کے بجائے، اس مطالبے کے بجائے آپ ان سے مذاکرات کریں، جبکہ پاکستانی عسکری قوت، ہماری عسکری قوت اس وقت بالکل اس موڈ پر نہیں ہے، کیونکہ جس طرح تواتر کے ساتھ 2023 میں دہشت گردی کے 17 واقعے تو ہے، بلوچستان میں 39% جو ہے وہ دہشت گردی بڑھی ہے. افغان حکومت چاہ رہی ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو JIUF کے سربراہ کو بلایا جائے وہاں پر، انہوں نے کابل کی بھی ان کو دعوت دی ہے دورے کی. آپ ان کے اس سٹیپ کو کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ یہ بہتر ہے یا پاکستان کو اور کوئی اس پہ بات کرنی چاہیے؟ دیکھیے یہ جو ہے کافی عرصے سے یہی بات کہہ رہے ہیں، وہاں پر روزگار نہیں ہے، ہم کیا کریں گے، ہم تو یہاں پر امریکہ کے خلاف جہاد کر رہے تھے. انہوں نے کہا نہیں آپ آ جائیں، پاکستان میں آ جائیں، سیٹل ہو جائیں، یہاں پر آپ کے لیے روزگار ڈھونڈیں گے. لیکن اس طرح کئی ہزار لوگ اس طرح آ گئے تھے، اور وہ پھر آ کر جو پہلے جن کو عادت پڑی ہوئی تھی سوات کی پہاڑیوں پہ چڑھ گئے تھے ہتھیار لے کر، اور انہوں نے وہی بھتہ لینا اور لوگوں کو جو ہے پکڑنا مارنا وہی کام شروع کیا تھا جو پہلے کرتے تھے. تو مطلب دوسری بات ہم کو افغانستان والے بولتے ہیں ان سے بات کرو، آپ خود بات کریں. کیا بات کریں اگر وہ پاکستان کے آئین کو نہ مانے اور وہ کہہ جی شرعی نظام یہاں قائم کرو، کبھی کہیں بچوں کو اسکول میں جس طرح اپنے افغانستان میں ہے مت پڑھنے دو، یا جس طرح حجام ہے کہتے ہیں داڑھی کا تراش خراش جو ہے یا بال کاٹنا جو ہے یہ اس کو بھی گناہ سمجھتے ہیں. 8 انہوں نے حجام ان کا بےایمانہ قتل کر دیا ہے. تو ان سے کیا مذاکرات ہو؟ اگر اس طرح کا مائنڈ سیٹ کسی کا ہے تو اگر کوئی پٹری سے اترا ہوا ہے، بگڑا ہوا ہے اور وہ پاکستان کے آئین کو نہیں مان رہا، تو پھر تو آپ کو صرف سختی سے ہی نمٹ سکتے ہیں آپ ان سے. سر آپ نے چین کی بات کی، تو آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ چین کا دباؤ افغانستان پر اس وقت ہے، تو افغانستان کیا کارروائی کرے گا؟ کیونکہ پاکستان تو بس جیسے کہ افغان طالبان نے کہا کہ 1 سال میں ٹی ٹی پی کے 40 لوگوں کو گرفتار کیا ہے، مگر وہ سامنے نہیں لے کر آئے. تو آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ چین کے دباؤ پہ آ کے کرے گا کچھ افغانستان؟ دیکھا نا آج سے 20-25 سال پہلے کافی لوگ افغانستان سے ان کا جو پروونس ہے بارڈرنگ افغانستان کے نزدیک جہاں مسلمان رہتے ہیں، وہاں پر انہوں نے گڑبڑ پھیلانے کی کوشش کی تھی، اور وہاں پر اپنے انہوں نے لوگ بھیجے تھے اندر اپنا جو دہشت گرد تھے، تو چیچنیا بھی جاتے تھے، سینٹرل ایشیا بھی جاتے تھے، پاکستان بھی آتے تھے اور چائنا بھی جاتے تھے. تو میں ملا عمر سے میری 3 ملاقاتیں ہوئی ہیں، مجھے جنرل پرویز بھیجتے تھے، تو یہ مسئلہ میں نے اٹھایا تھا اور ان کو سمجھایا تھا کہ دیکھیں چائنا جو ہے وہ مذہبی معاملات میں ان معاملات میں کسی کے ساتھ کوئی تعصب نہیں رکھتا،
اور وہ دوسرے ملکوں کی اندرونی جو ہے اپنا پالیسیز کے اوپر انداز نہیں ہوتا, کوئی دخل اندازی نہیں کرتا, ان لائک امریکن ادر پاورز. تو یہ ایک آپ کا نیبر ہے جو پیسفل ہے, آپ کی مدد کرنے کو تیار ہے, جن کے پاس ویٹو پاور ہے, کل آپ کو بیل آؤٹ کر سکتے ہیں مشکل سچویشن سے. تو ان کو کیوں آپ یہاں بھیج رہے ہیں کہ بھائی وہاں پر اسلام پھیلانے کے لیے آدمی, اس کو چھوڑ دیں, مت کریں. اور چیچنی میں اب آدمی بھیج رہے ہیں, کہنے لگے وہ چیچنی میں تو جو لوگ وہاں سے آتے ہیں تو ریسٹ کرتے ہیں, فلاں کرتے ہیں, فلاں کرتے ہیں. تو ہی ڈڈنٹ ہیو اے ویری مطلب سیٹسفیکٹری آنسر اس بات کا. لیکن یہ ان کا رہا ہے سلسلہ ہے مطلب اس قسم کا. تو اب چائنا چونکہ وہاں پر انویسٹمنٹ بھی کر رہا ہے, ان کو ریکگنائز بھی کیا ہے, اور چائنا ون بیلٹ ون روڈ کے تحت تھرو افغانستان بھی کوریڈور گزارنا چاہتا ہے, تو میرے خیال میں اس سے اچھے اثرات پیدا ہوں گے ان دا لانگ رن. ٹھیک ہے, بہت شکریہ معین الدین حیدر صاحب, آپ نے وقت دیا. فواد صاحب, ٹی ٹی پی سے متعلق پاکستان کے تحفظات کا حل ہم نے دیکھا تھا جب رد الفساد اور ضرب عضب آپریشن ہوا تھا, اور ہم نے پکڑ کے سارے دہشت گردوں کو ختم کیا. اکا دکا رہ گئے جو کہ دوبارہ منظم ہوئے, اور جو ہم نے جتنی بھی ڈسکشن کی اس کا بیک گراؤنڈ یہی ہے. اس وقت پاکستان اور اسپیشلی ہماری عسکری قوت جو ہے وہ وزد ہے افغانستان سے کہ آپ ہر حال میں ٹی ٹی پی کے خلاف کارروائی کریں. آپ کو لگ رہا ہے جو میں نے معین الدین صاحب سے بات کی کہ چین کے دباؤ میں آ کے وہ ایسا کرے گا, اس کو کرنا چاہیے؟ جی بالکل وہ کرے گا, اور چین کے دباؤ میں آ کے ہی کرے گا, کیونکہ یہ جو نیکسس ہے نا, جو ہم بات کرتے ہیں ٹی آئی پی کا, ٹی ٹی پی کا, بی ایل اے کا, یا خراسان چیپٹر کا, یا آئی ایس ایس کا, یہ سارے ہیں تو ایک ہی تھالی کے بیگن. اب اگر تو وہ ٹی آئی پی کے خلاف جو ہے وہ کارروائی کرنے پر رضامند ہوتے ہیں تو کوئی بعید نہیں ہے کہ وہ ٹی ٹی پی کے خلاف بھی کارروائی کریں گے. لیکن دیکھیے میں ایک چیز ضرور بتاؤں, ہم نے پاکستان نے بہت زیادہ صبر کا مظاہرہ کیا ہے, اور یہ تاریخ گواہ ہے کہ دہشت گردی کو ہم نے پاکستان میں جڑ سے اکھاڑا ہے. ہم نے اپنی جانوں کی قربانیاں دی ہیں, اور ہم نے یہ پروف کیا ہے, ون آف دا فیو ایگزامپلز ان دا ورلڈ ہسٹری, کہ آپ نے انٹرنل جو کانفلکٹس ہیں ٹیررزم کے, ان کو اتنی مستعدی سے جو ہے اس کا صفایا کیا ہے. ہم صرف وہی بات جس طرح جنرل صاحب بات کرتے ہیں پھونک پھونک کے قدم, ہم ان کو بہت سارا سپیس دے رہے ہیں افغان حکومت کو کہ آپ جو ہیں خود کارروائی کریں, اور ہم نے یہ پیغام بھیجایا ہے, اور ہم اس کی طاقت بھی اور اس کی اہلیت بھی رکھتے ہیں کہ اگر آپ کارروائی نہیں کریں گے تو ہم ٹرانس بارڈر اسٹریٹجیکل اسٹرائک کا پھر حق جو ہے محفوظ رکھتے ہیں, پھر ہم کریں گے, کیونکہ آپ ہمیں وہ کارنر نہ کریں. اس وقت ہماری اکانومی بہت فریجائل ہے, ہم الیکشن کے جو ہے وہ دورائے پہ کھڑے ہیں, اور کل کو خدا نہ خواستہ کوئی بہت بڑا جو ہے مس ایپ ہوتا ہے تو جو دنیا اس وقت جو ہے وہ الیکشنز کی طرف دیکھ رہی ہے, اسٹیبلٹی تھوڑی سی آئی ہے. جی ایس ایف سی کے جو ایم او یو سائن ہوئے ہیں ہمارے یو ای سے اور عرب کنٹریز سے, اسی طرح اس کے لیے تو یہ سیکیورٹی بہت بڑی ہمارے لیے بہت ضروری ہے, اور ہم نے یہ ان سے عندیہ لیا ہے, ان کو ہم نے یہ باور کرایا ہے کہ جی ہم ود ان اسپین آف شارٹ پیریڈ پاکستان میں یہ جو سٹیبلٹی ہے سیکیورٹی کی وہ لا کر رہیں گے. ٹھیک ہے امجد صاحب, بڑی اچھی بات کی, تو اسی کو میں اس سے کنیکٹ کروں گی کہ اس وقت پاکستان ملٹیپل جو ہے وہ ایشوز کو ایڈریس کر رہا ہے, اور 3 ماہ میں ہم نے دیکھا ہے کہ یہ انٹرم گورنمنٹ کے ساتھ ہماری عسکری قیادت نے مل کے بڑے اچھے اقدامات لیے ہیں. ایک دنیا میں ایک اعتماد کا فضا بحال ہوئی ہے, الیکشن قریب ہے ہمارے, تو ابھی جو بات کر رہا ہے پاکستان افغانستان سے وہ یہی بات کر رہا ہے کہ الیکشن قریب ہے تو اس طرح کے کوئی ٹیررزم اللہ نہ کرے کوئی اس طرح کی بات ہو. بلوچستان کو بڑا ایزی ٹارگٹ کیا جاتا رہا ہے ماضی میں بھی, اور ابھی بھی ہم دیکھ رہے ہیں. اس وقت سچویشن یہ ہے کہ دوہرے نشانے پر ہے, ایک طرف آپ علیحدگی پسند ہیں تو دوسری طرف طالبان گروہ, اس میں یہ اپنا داعش خراسان hو گئے یا بی ایل اے ہو گئے. اس کو ریاست بڑا ایک چیلنج ہے ریاست کے لیے. تو میں نے جیسے پہلے بات کی تھی کہ آپ ڈپلومیٹ چینل یا سیاسی طور پہ تو بات چیت کریں, لیکن کیمپین بھی بہت ضروری ہے, اس کے لیے کیا اسٹریٹجی ہونی چاہیے؟ ایکچولی بلوچستان کی اگر ہم بات کریں, بلوچستان میں جو لاسٹ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی اس وقت ایک پیکیج آیا تھا بلوچستان کے لیے. ہمیں جو کرنا چاہیے جو پاکستان کے حق میں بہتر ہے, ہمارے قومی مفادات کے لیے وہ بہترین رہے گا. We need to see Balochistan as important part of Pakistan with respect to our security, our development. جو وہاں پہ مسائل ہیں,
افغانستان سے وہاں پہ جو انفلٹریشن ہو رہی ہے وہاں پہ وہ مذہبی اور رجحانات اور وہاں پہ دہشت گردی کے معاملات ہیں. انڈین فیکٹر وی کین ناٹ ڈینائی دیٹ, اس کو بھی ہمیں دیکھنا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک کام جو بلوچستان کے لیے بہتر ہے, وی نیڈ اے گرینڈ اسٹریٹجی. In grand strategy, we need to have political stability inside Balochistan. We need to have economic prosperity in Balochistan. اس کے ساتھ ساتھ ہمیں سیکیورٹی جو ہماری اسٹریٹجی چل رہی وہاں پہ اس کو کنٹینیو کرنے کی ضرورت ہے. خالی ایک طرح سے اگر ہم جا رہے ہیں, کیونکہ بلوچستان از اے ٹرائبل لینڈ, بلوچستان ایک فیوڈل لارڈس یا اس کو ہم فیوڈل لارڈس نہ بھی کہیں, پولیٹیکل ایلیٹ ہیں, تو وہ وہاں پہ جو مین گیپ آ رہا ہے, پیپل دے ہیو نو پاور. اگر ہم ان کی پولیٹیکل پاور کی بات کریں, سندھ کی, پنجاب کی, کے پی کی بات کرتے ہیں, تو یہاں پہ پیپل آر مور امپاورڈ. یہاں پہ بھی فیوڈلزم اور وہ ساری چیزیں ہیں, لیکن بلوچستان از فیسنگ ورسٹ کرائسس. تو وہاں پہ جو مجھے نظر آ رہا ہے کہ وی نیڈ ٹو چیک ایکسٹرنل انوالومنٹ, اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں وہاں پہ انٹرنل ڈیولپمنٹ کے لیے کام کرنا ہوگا. دین وی کین ہیو, بیکاز بلوچستان از نیئرلی 43% پلس لینڈ آف پاکستان, تو سب سے بڑا صوبہ ایریا کا اور سب سے کم پاپولیٹڈ. تو جو پروجیکٹس, میگا پروجیکٹس ہم دوسرے پروونسز میں دیکھ رہے ہیں, if security situation gets better in Balochistan, then we have opportunity, a great opportunity inside Balochistan. تو میرے خیال میں بلوچستان کے لیے ایکسٹرنل پلس انٹرنل جو یہاں پہ معاملات ہیں, ان دونوں کے اوپر چلے لاسٹ کامنٹ آپ فواز صاحب کر دیں کہ اب یہ جو اتنی کشیدہ ماحول میں مطلب ایک کشیدگی کے بعد ایک بات چیت کا آغاز ہوا ہے, تنازعات کی طرف جانے کے بجائے کوئی سلوشن نکلتا ہوا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ جی الحمدللہ, میں بہت زیادہ آپٹمسٹک ہوں اس کے بات چیت سے, کیونکہ دیکھیں اس سے پہلے اخنزر صاحب جو ان کے امیر ہیں روحانی, ان کی طرف سے بھی ایک فتویٰ آیا تھا کہ پاکستان میں اب جہاد کوئی نہیں ہو رہا, تو وہاں جہاد جو ہے کرنے کوئی نہ جائے اور اس کو شہید تسلیم نہیں کیا جائے گا. یہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے. اس سے پہلے دیکھیں آپ, عزیزی صاحب آئے, ان کے جو منسٹر تھے, اور انہوں نے بات کی. میں سمجھتا ہوں کہ شاید اب ان کو ریئلائز ہو رہا ہے طالبان حکومت کو کہ جی ٹی ٹی پی کے خلاف کارروائی کرنے کے علاوہ ان کے پاس اب کوئی وے آؤٹ نہیں ہے, اور کیونکہ وہ اب ٹی آئی پی کے خلاف, بی ایل اے کے خلاف یا ٹی ٹی پی کے خلاف کارروائی نہیں کریں گے تو لینڈ لاک کنٹری ہے, ایکسس ان کو کہیں نہیں ملے گا. کیونکہ یہ جو فال آؤٹ ہے, آپ دیکھیں جنرل صاحب جو ان کے ایران میں مارے گئے تھے, ان کے جو ابھی جو وہاں قاسم سلیمانی کے جو تو وہ ہوا, اس کی طرف بھی جو انگلیاں ہیں وہ افغانستان کی طرف ہی اٹھ رہی ہیں. تو 3 پڑوسی آپ کے اگر آپ کی وجہ سے پریشان ہیں تو آپ کا سروائیول تو ان تینوں کے بغیر ممکن نہیں ہے. تو شاید وہ ریئلائزیشن جو ہے اب اس حکومت کو آ رہی ہے, اور میں سمجھتا ہوں عنقریب جو ہے یہ اس کے بارے میں کوئی مثبت جو ہے وہ اقدامات نظر آئیں گے. بالکل صحیح بات ہے, اور آپ دونوں مہمانوں کو شکریہ. کنکلوڈ کرنا اس طرح چاہوں گی میں کہ یقیناً پاکستان جب بھی بات کرتا رہا ہے کہ افغانستان میں امن بہت ضروری ہے, پاکستان کے لیے بھی ضروری ہے لیکن خطے کے لیے بھی, کیونکہ جس طرح ہم ریجنل ٹیررزم بڑھتا ہوا دیکھ رہے ہیں, اور جس طرح میرے مہمان نے نشاندہی کی کہ اس کے وہ افغانستان کی طرف جاتا ہوا دکھائی دے رہا ہے, تو یہ کسی کے مفاد میں نہیں ہے. اس وقت ہمیں پرامن, باہمی مضبوط اقتصادی تعلقات کو استوار کرنا چاہیے تاکہ پاکستان اور افغانستان خوشحال ہو اور خطہ خوشحال ہو. پروگرام سے اجازت, اللہ نگہبان.